बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब देखने सुनने वालों को परफेक्ट न्यूज़ चैनल की जानिब से तोसीफ़ भट्टी का सलाम अर्ज़ हो। नाज़रीन, आज एक दफ़ा फिर आपको जो सैलाब की इस टाइम सूरत हाल है, मौजूदा सूरत हाल है, और ख़ास तौर पे सतलुज के हवाले से जो इस टाइम संगीन सूरत हाल चल रही है, उसके बारे में तफसील से आगाह करेंगे कि इस वक्त क्या सूरत हाल बनी हुई है सैलाब की। एम्प्रेस ब्रिज के नीचे कितना पानी आ चुका है, पीछे हेड गंडा सिंह में कितना प्रेशर है, और आगे पंजनद में क्या असराज उनसे वो मुरतब होने जा रहे हैं, और इस हवाले से कितनी तैयारी है हमारे मुख्तलिफ महकमों के हवाले से जिनकी ये ज़िम्मेदारियाँ हैं, ये इन सैलाब के मामलात को देखना और ये हिफाजती बंदों की जो उनसी है उसके ख्याल रखना, उसके हवाले से आपको तफसील से बताएंगे। और साथ ही नाज़रीन कुछ जो महकमा जात ख़ास जिसे कहें कि जो जिनकी अहम ज़िम्मेदारियाँ थीं इस हवाले से, उनके एक दूसरे के ऊपर जो है वो ज़िम्मेदारियाँ डालने के मामलात सामने आए हैं, और कुछ मिस इन्फॉर्मेशन और जिसे कहें कि इंतज़ामिया को गलत गाइड करने के हवाले से भी कुछ अहम जो है उनके शाफात सामने आए हैं। आपको तफसील से उसके बारे में आगाह करते हैं। तो सबसे पहले नाज़रीन हम बात करेंगे कि इस वक्त आज 6 सितंबर 2025 को जो सा है जो सतलुज में पोजीशन है, वो बताया जा रहा है कि गंडा सिंह के मुकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब चल रहा है, और 3 से 3.5 लाख क्यूसेक जो है उसका बहाव वहाँ से चल रहा है। इसी तरह आगे हेड सुलेमान की में भी और हेड इस्लाम में भी ऊंचे दर्जे का सैलाब है, और ये सिलसिला जो है आगे अब एम्प्रेस ब्रिज तक जो है वो पहुँच रहा है। नाजरीन, आगे बताया जा रहा है कि अगले 2-3 दिनों के अंदर पीछे से जो है ये जो पहले कोई 8 लाख क्यूसेक का पानी या 6 लाख क्यूसेक का पानी जो पहले छोड़ा गया था वो जो है वो पहुंच रहा है, ऐसा ऐसा आगे की तरफ जा रहा है, और इस टाइम एम्प्रेस ब्रिज को क्रॉस कर रहा है। अगले 2-3 दिनों के अंदर ये जो है भावलपुर से फिर जो है वो हेड पंजनत में ये शामिल होगा। और बताया गया कि अभी ये 5 या 6 लाख क्यूसेक का जो पहले छोड़ा गया था वो अभी यहाँ से गुजर रहा है, तो उसके बाद दोबारा पीछे से बताया गया कि बड़ा पानी का रेला जो है वो इंडिया की जानिब से छोड़ा गया था, वो अभी दोबारा जो है वो शामिल होगा। इसके अंदर हेड गंडा सिंह के मुकाम पर आएगा, और उसके बाद फिर इसी तरीके से हेड सुलेमान की और हेड इस्लाम की जानिब से होता हुआ हेड पंजनत में ये शामिल होगा। तो बताया यही जा रहा है नाज़रीन के पानी सतलुज का जो है वो उसका बहाव रोज़ बरोज़ बढ़ रहा है, उसकी जो क्वांटिटी है वो बढ़ रही है। और यहाँ पर अगर हम बात करें एम्प्रेस ब्रिज के हवाले से, तो इसके नीचे जो एक गेज लगी हुई है वो इस वक्त जो बताया जा रहा है लेटेस्ट जो पोजीशन है वो तकरीबन 12 फुट के ऊपर जो सी है वो पहुँच चुकी हुई है। और नाज़रीन बाकी लाजमी बात है कि इतने शदीद सैलाब से जो है वो बहुत सारे बेशुमार देहात जो से हैं वो कस्बे गांव जो से हैं इलाके, और पास तो शहरी इलाके भी जो से हैं वो शदीद मुतासर हो रहे हैं। हज़ारों लाखों जो से हैं वो लोग वो घरों से बेघर हो चुके हुए हैं। बड़ा जिसे कहें शदीद किस्म का नुकसान उनको उठाना पड़ रहा है, जानी नुकसान भी हो रहा है नाज़रीन, और साथ ही माली भी बहुत शदीद नुकसान हो रहा है। तो ये सारे मामला चल रहे हैं। इंतज़ामिया पूरे तरीके से जो है वो एक्टिव है, हुकूमत अपने तरीके से जो है वो पूरी कोशिश कर रही है। अगर हम बात करें बहावलपुर के हवाले से, तो खा वो डिवीजनल इंतज़ामिया हो, डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया हो, या फिर वो जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जनूबी पंजाब हो, ये सब साहिबान, ये सब इंतज़ामिया के लोग, और साथ ही दीगर जो अहम तरीन अदारे हैं जिसमें रेस्क्यू 112 शामिल है, और साथ ही हमारी पाक फ़ौज शामिल है, ये दिन रात अपनी एफ़र्ट्स कर रहे हैं, और जो मुतासरीन हैं इस सैलाब से उनको निकालने, उनको महफूज मकामात तक पहुँचाने, और फिर उनका जो भी वहाँ के रिहायशी मामलात हैं, उनके सेहत के हवाले से मामलात हैं, खाने पीने के मामलात हैं, उनको भी बड़े ही जिसे कहें कि भरपूर तरीके से चेक किया जा रहा है, उसकी मॉनिटरिंग की जा रही है। तमाम अफसरान रोज़ की बुनियाद पर मुख्तलिफ फ्लड रिलीफ कैंप्स का जो है वो दौरा कर रहे हैं, मुतासिरीन से मिल रहे हैं। तो ये सिलसिला नाज़रीन ये चल रहा है, और अब बताया जाता है कि इस वक्त दीगर जो 2 दरिया है रावी और चनाब
اس میں پھر کچھ پانی جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو گیا ہے، لیکن ستلج کی اگر ہم بات کریں تو اس میں لگاتار جو ہے وہ پانی کا بہاؤ وہ بڑھ رہا ہے، اس کا اضافہ ہو رہا ہے، اور ہمیں جو ذرائع نے بتایا ہے ناظرین وہ یہ بتایا ہے کہ یہ جتنا بہاؤ جا رہا ہے ہیڈ پنجرت کی جانب سے تو یہ بیک بھی ہو رہا ہے اتنا، چونکہ وہاں پر گنجائش موجود نہیں ہوتی جب تینوں دریاؤں کا پانی وہاں پر اکٹھا ہوگا یا ہو رہا ہے تو اس کی وجہ سے یہ پانی جو ہے یہ بیک بھی مارتا ہے اور یہ دوبارہ جو ہے یہ واپسی کا رستہ اختیار کرتا ہے، تو وہ بھی پرابلم جو ہے ستلج کے اندر وہ فیس کرنی پڑ رہی ہے۔ اور ابھی آپ کو جیسے بتایا کہ ہمیں جو ذرائع نے بتایا ہے کہ پیچھے سے ابھی جو سیلابی ریلیں ہیں وہ ابھی بڑھ رہے ہیں بہاولپور کی جانب، اور اس کے بعد پھر یہاں سے 2-3 دنوں کے بعد گزر کے یہ ہیڈ پنجرت کی طرف جائیں گے۔ تو یہ سلسلہ ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً اگلے 5 سے 6 دنوں تک یہ رہے گا، اور اس کے بعد جا کر جب یہ پنجرت سے آگے کراس کرے گا سندھ والی سائڈ کے اوپر، تو پھر یہ جو ایریاز ہیں پنجاب کے یا آپ کہہ لیں ضلع ہیں، اضلاع ہیں، بہاولپور ہے یا بہاول نگر ہے یا جو ہے وہ دیگر اضلاع ہیں، ادھر پھر جو ہے یہ پانی جتنا بھی بہاؤ ہے اس میں کمی آنی شروع ہوگی۔ تو یہ صورتحال تو ہے ناظرین جو روٹین کی آپ کو بتائے جو اس ٹائم سیلاب کی ہے، لیکن جو ہم آپ کو اصل جو بات بتانے جا رہے ہیں، جو اصل آج کی خبر ہے ناظرین، جو بریکنگ نیوز ہے، وہ یہ ہے ناظرین کہ بدقسمتی سے جہاں ہمارے انتظامی جو ان سے افسران ہیں، جو ہمارے دیگر جو محکمے ہیں ریسکیو وغیرہ، جیسا وہ بتایا کہ یہ دن رات محنت کر رہے ہیں متاثرین کو جو ہے وہ بچانے کے لیے، ان کی جان و مال کو محفوظ بنانے کے لیے، وہاں پر ناظرین کچھ محکمہ جات ایسے ہیں جن کا یہ فرض تھا، جن کی ذمہ داری تھی، جن کی رسپانسبلٹی تھی کہ وہ اس سیلاب کی صورتحال سے پہلے ہی جو سے وہ تیاریاں کرتے اور اس سیلاب کے جو اثرات تھے ان کو کم سے کم کرنے کی کوشش کرتے، اور ان کے ذمے جو سے ہیں وہ بہاولپور ضلع کے تقریباً 6 جو حفاظتی بند تھے ان کو مضبوط کرنا، ان کی دیکھ بھال کرنا جو ہے وہ ان 4 جو محکمہ جات ہیں ان کے ذمے تھا۔ ان میں ناظرین نمبر 1 پہ جو ہے محکمہ اریگیشن ہے، اس کے بعد جو ہے محکمہ ریلوے ہے، محکمہ نیشنل ہائی وے ہے اور محکمہ پنجاب ہائی وے ہے۔ یہ 4 محکمے بتائے جاتے ہیں ناظرین جن کی ذمہ داریوں میں شامل تھا کہ یہ اپنے اپنے جو ایریاز کے جو حفاظتی بند ہیں ان کی مکمل جو ہے وہ نگرانی کریں، ان کی اپ گریڈیشن کریں، ان کو محفوظ بنائیں، اور تاکہ یہ جو سیلاب جتنی شدت سے آ رہا ہے اس کے جو نقصانات ہیں، ان کے جو اثرات ہیں وہ کم سے کم ہوں۔ اب صورتحال ناظرین جو لیٹسٹ ہمارے سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ یہ محکمے ایک دوسرے کے اوپر ذمہ داریاں ڈال رہے ہیں، اپنے آپ کو سائیڈ لائن کر کے یہ دوسرے محکموں کو جو ہے وہ ذمہ دار قرار دے رہے ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ کچھ بند ایسے ہیں جہاں پر جو ہے وہ خدشہ ہے کہ اگر ادھر فوری طور کے اوپر جو ہے وہ اقدامات نہ کیے گئے تو پورا جو ایک سٹی کا جو بہاولپور سٹی کا جو سسٹم فلڈ سسٹم ہے اس کو نقصان پہنچے گا، اور یہ جو دریا کا پانی ہے یہ خدا نخواستہ بہاولپور شہر کو بڑے برے طریقے سے نقصان پہنچا سکتا ہے۔ یہ ناظرین بیسیکلی کچھ لیٹرز لکھے گئے ہیں محکمہ انہار کے مختلف افسران کی جانب سے، چیف انجینئر کی جانب سے اور ایگزیکٹو انجینئر کی جانب سے بہاولپور کے انتظامی افسران کو، جن میں کمشنر ہے، ڈپٹی کمشنرز ہیں، اور اس میں ناظرین انہوں نے جو صورتحال بتائی ہے وہ یہی بتایا ہے کہ اس وقت بڑا شدید جو ہے وہ سیلاب کی صورتحال ہے، انتہائی جسے کہیں الرٹ رہنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے تھریٹ کا لفظ بھی استعمال کیا کہ خطرہ ہے بڑا شدید اس وقت جو سیلابی صورتحال ہے، اور اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ ضلع کے جو 6 بند ہیں، حفاظتی بند ہیں، ان کو مکمل طور پر محفوظ کرنے کی ضرورت ہے، اور پھر انہوں نے یہاں سے اپنی بات شروع کی ہے کہ اس میں سے 4 جو حفاظتی بند ہیں وہ تو ہماری ذمہ داری میں آتے ہیں، لیکن 2 جو حفاظتی بند ہیں، جو ایک ایمپریس برج کا جو ہے ریلوے برج کا جو بند ہے ایک وہ، اور ایک جو موٹر وے کے اوپر بنایا گیا ہے ستلج کے اوپر ایک جو نیشنل ہائی وے کے ذمہ آتا ہے وہ ایک بند جو ہے، یہ 2 بند جو سے حفاظتی بند یہ انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے اس میں نہیں آتے، ذمہ داری میں نہیں آتے، یہ ریلوے اور NHA کی ذمہ داری ہے وہ کہ اس کو جو ہے وہ محفوظ کرے۔ جبکہ اس میں انہوں نے یہ بھی ساتھ ایڈ کر دیا کہ جو ریلوے ایمپریس برج ہے اس کی حفاظت کے لیے، اسے مزید مضبوط کرنے کے لیے ریلوے کے پاس جو ایک مطلوبہ مقدار میں جو پتھر ہوتے ہیں، جو کوانٹٹی ہونی چاہیے ان کے پاس سٹاک ہونا چاہیے، وہ ان کے پاس موجود ہی نہیں ہے۔
یہ انہوں نے ایک جو سا بیچ میں یہ ڈال کے تو ذمہ داری جو سی ہے ان کے اوپر ڈال دی، ایک کہ یہ دو جو بند ہیں حفاظتی بند، ایک تو ان کی ذمہ داری ان کے اوپر ہے اور دوسرا وہ اپنی ذمہ داری احسن طریقے سے ادا نہیں کر رہے، اور تیسرا ناظرین ایک اور جو انہوں نے اہم ترین اور خطرناک ترین صورتحال سے آگاہ کیا وہ یہ بتایا کہ جو ریلوے جو سا برج ہے ستلج کا اور جو دوسرا ہائی وے برج ہے جو عام یعنی کہ ٹرانسپورٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے، ان دو برج کے درمیان کا جو لیفٹ سائڈ کا ایریا ہے جو بند ہے ادھر کوئی حفاظتی بند موجود ہی نہیں ہے، اور یہ جو بیچ کا گیپ کا جو یہ ایریا ہے یہ انتہائی خطرناک ہے، اور اس کے اندر انہوں نے بتایا کہ خود جو اپنا ہائی وے ڈپارٹمنٹ کا جو ہے وہ ریسٹ ہاؤس بھی اس کے اندر آتا ہے اور بہت چیزیں اور بھی اس کے اندر آتی ہے، جس کے حوالے سے انہوں نے الرٹ کیا کہ اگر اس کو فوری طور کے اوپر ایڈریس نہ کیا گیا یا فوری حفاظتی بند جو ہے وہ تعمیر نہ کیا گیا تو یہ بہاولپور سٹی کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے، اور یہ دریا کا جو بہاؤ ہے یہ اتنا زیادہ ہے کہ یہ پھر یہاں سے نکل کر تو بہاولپور شہر کو جو ہے وہ ہٹ کر سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین بڑی ہی جسے کہیں کہ خطرناک صورتحال سے ان مراسلہ جات کے اندر جو ہے وہ بتایا گیا صورتحال کا، اور کہا گیا ہے کہ محکمہ ریلوے کو اور NHA ڈپارٹمنٹ کو جو ہے وہ ہدایت کی جائے، ان کو الرٹ کیا جائے کہ وہ اپنے اپنے حفاظتی بندوں کا بھی خیال کرے، اور ساتھ جو یہ ایریا ہے چونکہ اس میں لکھا گیا ہے کہ یہ جو آپ کو بتایا دو برجز کے درمیان کا جو ایریا ہے یہ بقول محکمہ انہار کے یہ ہماری جورسڈکشن کے اندر نہیں آتا، یہ ریلوے اور NHA کے جورسڈکشن میں آتا ہے، تو لہٰذا ان کو کہا جائے کہ وہ اس کے حفاظتی بند کا انتظام کریں۔ یہ مراسلہ جات لکھ دی ہے، ساتھ ہی ناظرین ان کی جانب سے محکمہ انہار کی جانب سے محکمہ ریلوے کو بھی جو ہے وہ ایڈریس کیا گیا ایک مراسلے میں، اور ان کو بھی کہا گیا کہ یہ معاملات ہیں اور آپ کے پاس جو ہے وہ سٹاک ہونا چاہیے جو سا پتھروں کا جتنا مطلوبہ سٹاک ضرورت ہے، جس کی وجہ سے جو یہ بند ہے آپ کے ریلوے کے برج کے جو بند ہے ان کو مضبوط کیا جا سکے، تو وہ ایک مراسلہ وہاں بھی جاری کیا گیا۔ لازمی بات ہے ان ساری انفارمیشنز کے اوپر جو انتظامیہ تھی، ڈویژنل کمشنر تھے یا ڈپٹی کمشنر تھے، انہوں نے فوری طور کے اوپر جو ہے ریلوے اور جو سا ہے NHA ڈپارٹمنٹ سے رجوع کیا ہوگا، ان کو تحریری مراسلے لکھے ہوں گے یا ان سے خود رابطہ کیا ہوگا اور ان کو اس صورتحال سے آگاہ کیا ہوگا اور الرٹ کیا ہوگا کہ ان چیزوں کو آپ فوری طور کے اوپر دیکھیں۔ تو اس کے حوالے سے ناظرین جو محکمہ ریلوے کے ڈویژنل انجینئر ملتان ہیں انہوں نے بھی ایک تحریری مراسلہ بڑا ڈیٹیل جو سا ہے وہ ان انتظامی افسران کو اس کے جواب میں لکھ کے بھیجا ہے ناظرین، اور اس میں بھی انہوں نے جو سا یہ بتایا ہے کہ یہ جو بات محکمہ انہار کی جانب سے کی گئی ہے یہ درست نہیں ہے۔ ہمارے جو ریلوے ایمپریس برج ہے اس کے جو بند ہے حفاظتی بند ہے یا NHA کے جو بند ہے وہ ان کا ہم مکمل 24 گھنٹے ان کا نگرانی کر رہے ہیں، ان کو ہم پورے طریقے سے جو ان سے وہ مضبوط بھی کیا ہوا ہے، اس میں کوئی ایسا سلسلہ بھی نہیں ہے، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ جو پتھروں کے حوالے سے غلط انفارمیشن دی گئی ہے اس کے بارے میں بھی انہوں نے کلیئر کیا کہ ان کے پاس ایک انتہائی مناسب مقدار میں جو ان سے وہ پتھر بھی موجود ہیں جو کسی بھی جو ان سے وہ ایمرجنسی کے طور کے اوپر بندوں کی حفاظت کے لیے جو ان سے وہ استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ تو وہ ایک بڑا تفصیلی مراسلہ انہوں نے لکھ کے اور ساتھ یہ بھی بتایا کہ یہ جو دو برجز کے درمیان کا جو ایریا ہے یہ محکمہ انہار اور ہائی وے جو ہے ڈپارٹمنٹ یہ ان کے جورسڈکشن میں آتا ہے، یہ ہماری جورسڈکشن میں نہیں آتا، تو یہ ان کے ذمہ لگایا جائے کہ وہ اس کا فوری طور کے اوپر تدارک کریں اور فوری طور پہ حفاظتی بند جو ان سے ادھر بنانا انتہائی ضروری ہے۔ انہوں نے بھی یہی وارن کیا کہ اگر ایسا نہ ہوا تو یہ معاملہ جو ان سے یہ خطرناک صورتحال اختیار کر سکتا ہے۔ اب اس حوالے سے ناظرین ہم نے ڈویژنل انجینئر جو ہیں محکمہ ریلوے کے آصف ممتاز صاحب ان سے ہم نے خود رابطہ کیا اور ان سے ہم نے یہ ساری صورتحال کے بارے میں دریافت کیا، تو انہوں نے بالکل ہی مختلف ایک چیز سے ہمیں آگاہ کیا اور بتایا کہ ابھی کل کے دن میں ہی ڈپٹی کمشنر صاحب جو سے ہیں انہوں نے ہمارے ایمپریس برج جو ریلوے برج ہے اس کا اور اس کے جو بند ہے حفاظتی بند ہے اس کا جو ہے وہ دورہ کیا ہے، اور ساتھ ہی جو NHA کا حفاظتی بند ہے اس کا بھی دورہ کیا ہے، اور دونوں ڈپارٹمنٹ کی کارکردگی اور ان کے جو انتظامات ہیں ان کو بہت زیادہ سراہا ہے۔ یہ انہوں نے ہمیں بتایا کہ DC صاحب نے ان دونوں محکموں کے جو
इंतज़ामात थे और जो उनके हिफाजती बंदों की सूरत हाल थी उस पर इत्मीनान का इजहार किया और उसको सराहा, और साथ ही उन्होंने इंतहाई सख्त नोटिस लिया जो महकमा इरीगेशन और महकमा पंजाब हाईवे की जानिब से जिसे आप कहें कि रॉन्ग मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन जो सी है वो इंतज़ामिया को इन बंदों के हवाले से और इस सूरत हाल के हवाले से दी गई है। वो उनका कहना था कि उसका नोटिस लिया है और उसके हवाले से वो अब इस चीज़ को जो है वो देखेंगे कि ये क्यों गलत इंफॉर्मेशन इतने नाजुक मौके के ऊपर इन महकमा जात की तरफ से दी गई है। तो नाजरीन, अफसोस का मकाम है, इंतहाई अफसोस का मकाम है कि जहाँ पर इतने संगीन सूरत हाल, इतनी एमरजेंसी हंगामी सूरत हाल चल रही है, जहाँ पर पूरा पंजाब जो है वो पानी के अंदर डूबा हुआ है, लाखों लोग जो है वो मुतासिर हो रहे हैं, लोगों की जानें, लोगों की प्रॉपर्टीज़ जो सी है उनके इतने शदीद नुकसानात हो रहे हैं। इंतज़ामिया हुकूमत जहाँ पर पूरे तरीके से अपनी जो सी एफ़र्ट्स कर रही है इन मामलात को संभालने के लिए, वहाँ जो रिस्पॉन्सिबल डिपार्टमेंट्स हैं वो किस किस्म का किरदार अदा कर रहे हैं, यानी कि इस मौके के ऊपर भी गलत इन्फॉर्मेशन जो सी अथॉरिटीज़ को दी जा रही है, एक दूसरे के ऊपर जिम्मेदारी डालने की कोशिश की जा रही है। ये इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है। इस पर हमने डिप्टी कमिश्नर साहब से रब्ता करने की कोशिश की, ताहम नहीं हो सका, तो हम इस फोरम से ज़रूर उनको भी कहेंगे और साथ वज़ीर आला पंजाब को, चीफ सेक्रेटरी पंजाब को, मिनिस्टर जो उनसे हैं इरीगेशन हो या जितने भी इन डिपार्टमेंट से मुतल्लिक़ अथॉरिटीज़ हैं उनको हम ये मुतालबा करेंगे कि जिन्होंने ये गलत इंफॉर्मेशन इस नाजुक मौके के ऊपर दी है और जिन्होंने इस सैलाब की जो से सूरत हाल को जानते हुए भी हिफाजती इक़दाम नहीं उठाए और सोए रह गए और इंतहाई मुजरमाना गफलत का जो है वो सबूत दिया है, इन महकमों के जितने भी ज़िम्मेदार अफसरान हैं उनका तयन भी किया जाए और उनके खिलाफ जो है वो सख्त से सख्त कार्रवाई जो सी है वो अमल में लाई जाए कि इनकी गफलत, इनकी गलत इन्फॉर्मेशन की वजह से जो है ये इतने बड़े नुकसान जो से हैं ये पब्लिक को जो है वो सहने पड़ रहे हैं। तो ये नाजरीन सूरत हाल जो सी आपको अपने महकमों की जानिब से बताया, और एक इसका और जो है वो जाविया भी आपको बताते चलें कि नाजरीन इस सैलाब की सूरत हाल की हवाले से जो हमारे नोटिस में आया है कि महकमा अनहार की जानिब से भी पुलिस हकाम को रजू किया गया है, लेटर्स लिखे गए ख़ुसूसन रेमियर खान वाली साइड पे, और बताया गया है कि उनकी टीमें जब निकलती हैं हिफाजती बंदों का मुआयना करने के लिए, दिन रात वो कह रहे हैं कि जी हम इसके ऊपर वर्क कर रहे हैं, तो जो सिंध और पंजाब का बॉर्डर है वहाँ सादकाबाद और किश्तवाड़ साइड के ऊपर, तो वहाँ पर बताया जाता है कि जो क्रिमिनल गैंग्स हैं नाजरीन वो इंतहाई मुतर्रक हो चुके हैं। कुछ हमलों की इतलात भी आई हैं, ख़बरें भी आई हैं कि वो जोक मोटरसाइकिलों पे निकलते हैं और भारी असले के साथ निकलते हैं और वहाँ पर लोगों को लूट रहे हैं, उनके ऊपर फायरिंग्स कर रहे हैं। तो ये महकमा अनहार के भी कुछ ऑफिशल्स के ऊपर जो है इसी तरीके की अटैम्प्ट करने की कोशिश की गई, उनको लूटा गया। तो ये उन्होंने कहा कि ये ऐसे मामला अगर इनको एड्रेस ना किया गया तो जो महकमा अनहार की टीमें हैं, जो दीगर महकमों की टीमें हैं, वो प्रॉपर तरीके से जो है अपना काम नहीं कर सकेंगी और उसका सरासर नुकसान जो है वो पब्लिक को होगा। तो लिहाजा ये भी हम यहाँ से IG पंजाब को जो है वो और वज़ीर आला पंजाब को हम यहाँ से कहेंगे कि इस संगीन मामले को देखें कि इस सूरत हाल में भी ये लोग जो से क्रिमिनल गैंग्स हैं, जबकि इनका अपना कच्चा के इलाका खुद बहुत जल्द बताया जा रहा है कि वहाँ भी बहुत शदीद किस्म का पानी वहाँ पर जाने का इम्कान है, और ये लोग उसके बावजूद भी जो है वो लूट मार के अंदर लगे हुए हैं, अगवा के ऊपर लगे हुए हैं और अपनी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ के ऊपर लगे हुए हैं। तो ये बेहतर मौका है कि यहाँ पर इस सूरत हाल के अंदर जो है वो पुलिस और रेंजर्स या जितने भी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं वो भरपूर तरीके से कार्रवाई करके इन कम अज़ कम जो कच्चे के क्रिमिनल गैंग्स हैं इनका खात्मा करें और आवाम को और ये जो सरकारी जो महकमों के लोग हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें। तो ये था नाज़रीन आज का व्लॉग, उम्मीद आपको पसंद आया होगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। तो सी भट्टी को इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।